बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं यासिर, आपका होस्ट और आपका दोस्त। उम्मीद करता हूं आप सब खैर वाफियत से होंगे। आज जो मैं आपसे बातें डिस्कस करूंगा वो आने वाले दिनों के लिए बड़ी ही अहमियत की हामिल हैं। उसमें जो है पीडीएम और मुस्लिम लीग नून और हुकूमती जमातों के ताल्लुकात के बारे में आपसे डिटेल डिस्कस करूंगा कि क्या जो है उनके ताल्लुकात किस तरह से इस वक्त ख़राब होना शुरू हो गए हैं, और उसके साथ साथ जो नई पार्टी जहांगीर तरीन साहब की इमारत वजूद में आई है उसकी अभी कितनी जो है उसका वेट है या वो कितना असर रसूख रखने वाली जमात होगी और आने वाले इलेक्शंस में उनकी क्या पोजीशन होगी, इसको डिटेल डिस्कस करूँगा। इसके साथ साथ जो इख्तलाफात पाकिस्तान मुस्लिम लीग और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी में आने शुरू हो चुके हुए हैं उन के मुतल्लिक डिस्कस करूँगा। और साथ साथ अता तारड़ साहब ने एक बड़ी ही अहम गुफ्तगू की है, उसके बारे में डिटेल डिस्कस करूँगा, जिसमें उन्होंने आर्मी पर्सनल और मिलिट्री कोर्स का जिक्र किया है और बताया है कि आगे क्या होने जा रहा है। इसको डिटेल डिस्कस करूँगा। अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो बराए मेहरबानी चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को दबा दें ताकि हर आने वाली वीडियो आप तक पहले पहुँच सके। जैसा कि आप जानते हैं कि इस वक्त जो है मामला जो है वो बंदरबान की तरफ बढ़ रहा है कि आने वाले इलेक्शंस में किस तरह से ओहदों की तकसीम होगी और कौन किस ओहदे पर फायज होगा। तो ये मामला जो है वो अब इन जो पीडीएम का गठजोड़ था उसके दरमियान तनाज़ात का बायस बन रहा है। हर बंदा अपने अपने उम्मीदवार के साथ सामने आ रहा है, लेकिन ये अब जो मामलात हैं वो क्लैश की तरफ जाते हुए नज़र आ रहे हैं, क्योंकि अब जो मेन ओहदे हैं जिसमें इलेक्शन कमीशन के चेयरमैन और नादरा के चेयरमैन और उसके साथ साथ पीसीबी के चेयरमैन का जो मामला है वो ऑलरेडी अंडर जो डिस्कशन है, और इसके साथ साथ जो है वफाक में कौन आएगा और जो पंजाब में जो है वो किसकी कितनी सीटें होंगी, ये एक बहुत ही बड़ा मुअम्मा बनता जा रहा है। और आने वाले दिनों में देखा जाएगा कि आने वाले जो कुछ दिन हैं 2 से 3 हफ्ते जो हैं वो बड़े अहम होंगे। इसमें बहुत सारे इख्तलाफात समझ आएंगे, क्योंकि जो मुस्लिम लीग नून और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का गठजोड़ है ये बड़ा ही गैर फितरी है। इसमें जो है फितरत का जो अमल है वो नहीं देखा जा सकता, क्योंकि ये वही पार्टीज़ हैं जो एक दूसरे को के पेट फाड़ने वाले थे, पेट चीरने वाले थे और एक दूसरे को करप्शन के केसेस में सड़कों पर घसीटने वाले थे। तो ये जो इकट्ठे हुए हैं ये भी एक बड़ा सवाल है कि ये कैसे इकट्ठे हुए हैं। इमरान खान साहब मैं अगर ये लोग उन पर हज़ारों इल्ज़ामात लगा चुके हैं, सैकड़ों उन पर FIRs काट चुके हैं, तो मेरे ख्याल में इमरान खान साहब की सच्चाई का सिर्फ एक ही सबूत काफ़ी है कि इस वक्त जो है वो पाकिस्तान की जितनी भी पार्टीज़ हैं जो एक दूसरे का एहसास करने के लिए खुली हुई थी, एक दूसरे को सड़कों पर घसीटने और उनके पेट फाड़ कर करप्शन का पैसा वसूल करने वाले जो हैं वो एक पेज पर आ चुके हैं। ये सिर्फ़ और सिर्फ बका की जंग है। इस वक्त अगर कोई आ जाता है, अगर इमरान खान साहब आते हैं तो इनका जो वजूद है वो ख़त्म हो जाएगा, ये साफ तौर पर नज़र आ रहा है। और इसके साथ साथ अब जो मामला है सीटों की बंदरबान का, तो इसमें जो है वो अब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी वो वफाक में जाना चाह रही है। उसके साथ साथ वो पंजाब में भी अपना होल्ड रखने के लिए 40 के करीब सीटें मांग रही है, जिसकी वजह से अब तनाज़ात जो हैं वो पैदा होना शुरू हो चुके हुए हैं। ऑलरेडी जो नजम सेठी का मामला है जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी है उसका अशरफ को लाना चाहती है, और इसके साथ दादरा चेयरमैन का भी जो है मांगा जा रहा है अहदा। तो जितने भी बड़े अहदे हैं वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी लेना चाह रही है और मरकज़ में भी हुकूमत पीपल पार्टी चाह रही है। तो इसके साथ कल इनके जो तनाज़ात हैं उसको एक मज़ीद हवा मिली जब कल जो आज़ाद कश्मीर में हल्का 15 में बाग के इलाके में जो इलेक्शन हुए उस इलेक्शन की वजह से भी अब इनके दरमियान तनाज़ात पैदा होने शुरू हो गए हैं। ये तनाज़ा जो खड़ा हुआ ये रिज़ल्ट्स को लेकर खड़ा हुआ, क्योंकि दरमियान में रिज़ल्ट्स को रोक दिया गया और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के उम्मीदवार को जितवाने की कोशिश की, जिसका जिक्र अता तारड़ ने अपने एक वीडियो पैगाम में
نے دیا، انہوں نے کہا کہ وہاں پر جو ہے دھاندلی کی خبریں مل رہی ہیں، تو ان کے جو کمپٹیشن تھا وہ پیپل پارٹی کے ساتھ ہی تھا، تو اس کا ڈائریکٹلی جو مطلب ہے وہ پیپل پارٹی پر دھاندلی کا الزام لگانا تھا، اور اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے پیپل پارٹی کے باقاعدہ طور پر کچھ لوگوں کی ویڈیو بھی شیئر کی جو ٹھپے لگا رہے تھے۔ تو یہ ایک نئی بغاوت جو ہے وہ جنم لے رہی ہے، اور پیپل پارٹی کے خلاف اہم جو بیان آیا پرکاش آرٹ کا، اس نے ان کے جو ہے آپس میں ریلیشنز ان کو کافی حد تک ایکسپوز کر دیا کہ یہ دو جماعتیں ابھی تک جو ہیں وہ اندر سے ایک دوسرے سے نفرت کرتی ہیں، صرف یہ اپنی اس وقت بقا کی جنگ کے لیے اکٹھے ہوئے ہیں، نہ کہ یہ ملکی سالمیت کے لیے اکٹھے ہیں۔ اس کے بعد ایک اہم جو معاملہ چل رہا ہے وہ یہ کہ جو جہانگیر ترین صاحب کی استحکام پاکستان کے نام سے پارٹی معرض وجود میں آئی، جس میں 100 سے زیادہ لوگ شامل ہیں، یہ پارٹی اب اس کی کیا اہمیت ہوگی آنے والے وقتوں میں، اس پارٹی کے کتنے سیٹیں نکلیں گی، تو یہ ایک سوالیہ نشان بنا ہوا ہے۔ اور یہ جو پارٹی ہے فی الوقت جو ہے وہ مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی کے لیے پریشانی کا سبب بنی ہوئی ہے، کیونکہ اس میں اب 100 سے زیادہ اراکین آ چکے ہیں، جو کہ پہلے کہا جا رہا تھا 40 سے 50 لوگوں پر یہ پارٹی مشتمل ہوگی۔ تو اب جتنے بھی لوگ اس پارٹی میں آ رہے ہیں وہ سارے ہی جو ہے وہ ٹکٹوں کے خواہش مند ہیں، کتنے لوگوں کو ایڈجسٹ کیا جائے گا، اور اگر ان کے لوگوں کو ٹکٹس دیے جاتے ہیں اور جہانگیر ترین صاحب اتنی سیٹیں نکال لیتے ہیں کہ وہ پنجاب میں براجمان ہو جاتے ہیں، تو اس سے پھر نون لیگ کو خطرہ ہے پنجاب میں جانے سے، اور اگر وہ پنجاب میں آ گئے تو ان کا سیدھا سا فارمولہ جہانگیر ترین صاحب کا کہ جو وفاق کا تخت ہے وہ وہی جماعت اس تخت پر بیٹھے گی جو پنجاب کا تخت جیتے گی۔ تو یہ اب اس وقت یہ پارٹی بظاہر تو ایک مشکل بن رہی ہے، مشکل پیدا کر رہی ہے پاکستان مسلم لیگ نون اور پاکستان پیپلز پارٹی کے لیے، لیکن اس جماعت کا جو اصلی وزن ہے، اس جماعت کی کتنی اہمیت ہے، اس جماعت کا کتنا ووٹ بینک ہے، یہ لوگوں کی رائے جو ہے وہ کس قدر کیپچر کر سکتی ہے، اس بات کا اندازہ ابھی نہیں لگایا جا سکتا جب تک کچھ یہ جو ہے جلسے آرگنائز نہ کریں تب تک، یا پھر جب تک الیکشنز نہ ہوں تب تک اس پارٹی کا جو وزن ہے اس کو نہیں جانچا جا سکتا۔ لیکن اس پارٹی کو جس طرح سے مکس اچار بنایا جا رہا ہے، اس میں جو 90% لوگ ہیں وہ لوگ ہیں جو پاکستان تحریک انصاف کو چھوڑ کر آئے ہیں، ان 90% میں سے بھی 90% جو اس 90 کا 90% ہیں وہ لوگ وہ ہیں جن کے کوئی سیاسی فیس نہیں ہے، جو ان کی کوئی سیاسی اہمیت بالکل بھی نہیں ہے، وہ لوگ اپنی کوئی آئیڈینٹی نہیں رکھتے، لیکن وہ جب تحریک انصاف میں شامل ہوئے تو ان کو تحریک انصاف نے آئیڈینٹی دی اور میڈیا فیس دیا۔ اس میں سے کچھ لوگوں نے اپنی خاصی آئیڈینٹی بنا لی، جس میں فواد چودھری، علی زیدی، عمران اسماعیل، فیض الحسن چوہان صاحب ہیں، لیکن ان لوگوں میں سے کوئی بھی اتنی کریڈیبلٹی نہیں رکھتا جو اپنا الیکشن جیت سکے۔ اگر فری اینڈ فیئر الیکشن ہوتے ہیں تو ان اراکین میں سے کوئی بھی الیکشن نہیں جیت پائے گا۔ اور دوسری جو بات ہے، اس وقت جو جہانگیر ترین صاحب ہیں وہ آلریڈی جو ہے ان کی جو پاور ہے وہ صرف لودھراں تک ہی محدود ہے، لیکن اب یہ جو پارٹی بنی ہے اس کی جو گیم ہے وہ پورے پاکستان لیول تک ہوگی، اس لیے یہ بڑا ہی ایک مشکل ٹاسک ہوگا ترین صاحب کے لیے۔ وہ کہ ترین صاحب جو ہیں وہ تنظیم سازی کے بڑے ماہر ہیں، لیکن اب بات جو ہے وہ تنظیم سازی سے آگے جا چکی ہے۔ فیصلہ جو ہے وہ ووٹرز کریں گے کہ کون آئے گا اور کون نہیں، اور یہ جو معاملہ 9 مئی کا ہوا ہے اس میں عمران خان صاحب کا ووٹ بینک جو ہے وہ ہر آنے والے دن بڑھتا ہی چلا جا رہا ہے، اور جو پی ڈی ایم کے تنازعات ہوں گے اس سے مزید جو ہے وہ ان کا ووٹ ٹوٹ جائے گا اور ووٹر متنفر ہوگا، اور عمران خان صاحب پر
یہ اب جو کہہ رہے ہیں کہ قتل اور غداری کے مقدمات چلائیں گے، تو یہ میرا نہیں خیال کہ اس وقت ایسا کچھ ممکن ہوگا، اور آرمی بھی نہیں چاہے گی کہ کچھ ایسا ایڈونچر کرے کہ ایک سابق وزیر اعظم پر یہ ملٹری ایکٹ کے تحت کارروائی کی جائے۔ اور اس وقت جو ایک اہم وزیر قانون جو عطا تارڑ ہیں، انہوں نے کل ایک اہم بیان دیا جس میں انہوں نے کہا کہ آرمی نے ملٹری جو کورٹس کے تحت ٹرائل کے لیے 70 لوگ مانگے ہیں کہ 70 لوگ ہمیں دیے جائیں جن کا ٹرائل کیا جائے، لیکن جو حیرانگی کی بات ہے اور جو قابل غور بات ہے وہ یہ ہے کہ ان 70 لوگوں میں عمران خان صاحب کا نام شامل نہیں ہے۔ اس سے بھی اس بات کا اشارہ ملتا ہے کہ شاید جو آرمی ہے وہ ملٹری کورٹس کے تحت عمران خان صاحب کا ٹرائل نہیں کرنا چاہتی، وہ بس اسٹیبلشمنٹ کا اتنا رول ہے کہ عمران خان صاحب کو اتنا مفلوج کر دیا جائے کہ وہ اپنی بھی بے سختیوں پر کھڑے نہ ہو سکیں، تو ان کے جو پاؤں ہیں وہ کاٹ دیے جائیں اور ان کے ایون دو بازو بھی کاٹ دیے جائیں تاکہ وہ دوبارہ سے کھڑے نہ ہو سکیں۔ اور جو 9 مئی کا واقعہ ہے وہ عمران خان صاحب کے لیے بڑا گلے کی ہڈی بنا ہوا ہے، اور عمران خان صاحب پر جو ہے پابندیاں بھی عائد ہو سکتی ہیں، لیکن آنے والے دنوں میں اس جو استحکام پاکستان پارٹی بنی ہے اس کا کیا رول ہوگا اس کو بھی دیکھنا ہوگا۔ اس کے ساتھ ساتھ جو تنازعات جو ہیں وہ بندر بانٹ پر تنازعات ہوں گے مسلم لیگ نون اور پاکستان پیپلز پارٹی اور دوسری اتحادی جماعتوں کے درمیان، تو اس کا کیا حل نکلے گا یہ میں آپ لوگوں کے ساتھ اگلے ولاگز میں ڈسکس کروں گا۔ اگر آپ نے میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو برائے مہربانی چینل کو سبسکرائب کر دیں اور بیل آئیکن کو دبا دیں تاکہ ہر آنے والی ویڈیو آپ تک پہلے پہنچ سکے۔ اللہ تعالیٰ آپ کا اور ہمارے اس ملک کا حامی و ناصر ہو۔ پاکستان زندہ باد۔ السلام علیکم۔